हेलो व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं हसीब और अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। इस वक्त हम मौजूद हैं एक पोल्ट्री फार्म में और इस पोल्ट्री फार्म के जो मालिक हैं उनसे हमारी बातचीत उसके मुर्गियों के बारे में हम जो है वो करेंगे, शुरू से लेकर एंड तक इनको पालने में कौन कौन सी इनको अद्वियात ज़रूरी होती हैं, क्या इनके मराहिल होते हैं, वो तमाम की बात मैं आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा। और ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा स्पेशल है, इसे ज़रूर देखना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। नाउ लेट्स कम ऑन। तो व्यूअर्स, अब हम इस वक्त मौजूद हैं पोल्ट्री फार्म के मालिक के पास और अब इनसे हम तमाम तर जो है इस मुर्गियों के मराहल के बारे में क्वेश्चन करेंगे। तो फर्स्ट इनका नाम, आपका नाम है? सुहेल अख्तर। इनका नाम सुहेल अख्तर है। और अभी जो है ये कितने के आपके पास है, कितने से ज़्यादा मुर्गियों की मुर्गियाँ इस वक्त तो काफ़ी कम है मेरे पास, तकरीबन 2500 मुर्गियाँ। ठीक है, तो आपने शुरू में कितनी पहले तकरीबन ये 10,000 थी, लेकिन पिछले 2-3 साल इतना ये नुकसान इतना हुआ इसमें कि ये कम करनी पड़ी। तो शुरू से लेकर एंड तक इनमें जो बीमारी होती है उसका हाल क्या होता है? असल में कुछ बीमारियां तो ऐसी होती हैं जिनको हम वायरल डिजीज़ कहते हैं, यानी कि जो वायरस से होती हैं उनकी तो सिर्फ वैक्सीन होती हैं। बाकी जो बैक्टीरियल होती हैं उनके लिए मुख्तलिफ वो बीमारी आने पर ही दी जाती है, जैसे एंटीबायोटिक्स वगैरह। तो बाकी जो है वैक्सीन जो है बाकायदगी से इनकी करनी पड़ती है। तो जो आप कंट्रोल सेट से चूजे लगवाते हैं शुरू से लेकर? नहीं, कंट्रोल शेड तो अब जदीद तरीका है, अलहदा है, वो तो एक शुबा ही रहता है। ये तो ओपन फार्मिंग है, इसका चूज़ा इसके ओपन फार्मिंग जो है यानी ब्रीडर के फार्म, वहाँ पे से हैचरी में अंडा जाता है, वहाँ से चूज़ा हैचरी से मिलता है। तो मतलब आप ओपन के थ्रू लगवाते हैं इनके? हाँ जी, ये ओपन नहीं होता है, ओपन मार्केट होती है। ठीक हो गया। तो और इसके बारे में जो है ये कितने दिन लेता है अपने बड़े होने में? ये तकरीबन जो है लेयर है, तकरीबन 16-17 हफ्ते में पहला अंडा नज़र आ जाता है इसमें। तो जो है सारी के अंडे पे आने तक मुर्गी के तकरीबन 24-25 हफ्ते लग जाते हैं। तो इनको लाने में लागत कितनी आपकी लगती है जो आप शुरू से लेकर? ये दरअसल अब 2 सालों से तो ये बहुत महंगा तैयार होता है, इसीलिए लास्ट में है, क्योंकि ये डॉलर महंगा हो गया, ये जो है आपकी पेट्रोलियम मसनूआत महंगी हो गई, इस वजह से इसमें अखराजात बहुत बढ़ गए, ज़्यादा बढ़ गए। हाँ, लेकिन जो हमारी आगे कंजप्शन है अंडा का जो इस्तेमाल है वो हमारा जो है इलाके में वो 10 रुपये से ज़्यादा महंगा अंडा फ़रोख्त नहीं होता, लेकिन वो तैयार महंगा होता है, आगे रेट कम में सेल होता है, इसलिए मुसलसल 2 साल से ये लास्ट में जा रहा है। तो इस वजह से आपको नुकसान भी होता है, क्योंकि जो तरक्की याफ्ता मालिक हैं वहाँ लोग इसको अंडे को ग़िज़ा समझ के खाते हैं, और हमारे मुल्क में ख़ुसूसन हमारे देहाती इलाकों में इसे दवा समझ के खाया जाता है। दवा समझ के खाया कि बच्चा बीमार होगा, उसे कोई नज़ला कम होगा तभी उसे हम अंडा खिलाएंगे, वरना नहीं। हालांकि एक अंडा रोज़ाना जो है ये इंसान की ज़रूरत है। एक अंडा गर्मी हो सर्दी हो, एक अंडा रोज़ाना जो है ये खाना चाहिए। और ये अंडा जो है ये ऐसी चीज़ है कि 10 रुपये में या 12 रुपये में आपको जितनी प्रोटीन या जितनी ताकत इसमें मिलती है और किसी चीज़ में भी इतनी कम कीमत में इतनी ज़्यादा ग़िज़ाइयत आपको नहीं मिल सकती। वाकई नहीं मिलती, क्योंकि अंडा जो है ये बहुत मुफीद है इंसानी सेहत के लिए, बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है। तो इनकी जो खुराक होती है आप फीड डालते हैं? हाँ जी। तो वो फीड की बहुत सी कंपनियां आती हैं इस वक्त, जो है फीड के रेट अभी कुछ कम हुए हैं। पहले जो लेयर की फीड थी इसका रेट था 2,790 रुपये, अभी ये 2,590 रुपये फ़ी बैग है। और एक बैग खाकर मैक्सिमम एक बैग खाकर मुर्गियाँ जो हैं 1 पेटी अंडा देती हैं, यानी 30 दर्जन मैक्सिमम। तो अगर तो 2,590 रुपये तो उसके फीड के निकल रहे हैं, बाकी उस पर आपके जो बाकी अखराजात हैं, मुलाजमीन की तनख्वाह, बिजली का बिल और ये
شکست و ریخت جو ٹوٹ پھوٹ فارم کی یہ سارے اخراجات، تو یہ تقریباً اگر 3000 میں پیٹی سیل ہوتی ہے تو فارمر کو تقریباً بیلنس میں ہوتا ہے. یعنی جب اور 3000 کی پیٹی کا مطلب ہے 100 روپے درجن. ہول سیل اگر 100 روپے درجن فارم سے اٹھایا جائے گا انڈا تو اس وقت فارمر برابر میں ہوگا، نہ اس کو نفع ہوگا نہ نقصان ہوگا. اس سے اگر ریٹ اوپر ہوگا تو فارمر کو بچت ہوگی، اس سے ریٹ کم ہوتا ہے تو لاس ہوتا ہے. اور پچھلے دنوں میں آپ سے تقریباً یہ رمضان شریف میں یا اس سے پہلے یہ جو پیٹی 3000 کی تیار ہوتی تھی یہ 1700-1800 میں سیل ہوتی تھی. یہ بہت زیادہ اس لیے ہاں جی ہر فارمر کو ہوا، صرف مجھے تو نہیں ہوا، ہر فارمر کو لاس ہوا. مطلب ان کو پالنے میں، ان کو بڑا کرنے میں اندر تک کافی مراحل آتے ہیں، بہت زیادہ مشکل بھی اٹھانی پڑتی ہوگی آپ کو. نہیں اصل میں وہ گرمی سردی سے تو بچانا پڑتا ہے، اس میں کچھ نہ کچھ. اب جو جدید فارم آ گئے ہیں ان میں تو یہ کم ہے، یہ کنٹرول فارم جن کو ہم کہتے ہیں. لیکن یہ جو ہمارے پرانے اوپن فارم ہیں ان میں ذرا زیادہ اس میں پرابلمز ہیں. لیکن یہ ہے کہ اس میں جانور جو ہے یہ اوپن فارم میں زیادہ صحت مند ہے. بعد میں جب مرغی سیل کرتے ہیں فارم ہو جاتی ہے مرغی، جب اس کو سیل کرتے ہیں یہ اچھی بکتی ہے اس کی. تو سردیوں میں جب آپ یہ چوزا لاتے ہیں نیا تو اس وقت اصل میں ہم اوپن فارم والے ہم سردی میں چوزا خریدتے نہیں ہیں. ہمارے چوزے کا جو بہترین سیزن ہوتا ہے وہ مارچ، اپریل اور مئی ہوتا ہے. یعنی کہ ابھی کم سردی اور نہ گرمی. ہاں وہ جو موسم ہوتا ہے نا یہ سیزنل جو چوزا ہم جیسے ہم کہتے ہیں وہ مارچ سے لے کر اپریل تک اور مئی ہوتا ہے. اگر مئی کے بعد چوزا ڈالیں گے وہ بھی سیزنلی آف سیزن ہو گیا. اگر اسی طرح ہم مارچ سے پہلے فروری میں یا جنوری میں چوزا ڈالیں گے تو وہ بھی آف سیزن چوزا گرا جائے گا. تو ویورز آپ نے ان سے کافی معلومات حاصل کی، تو اگر آپ کا ان سے کوئی مزید کوشچن ہے تو آپ مجھے کمنٹ میں بتا سکتے ہیں، تو ہم ان کے ساتھ دوبارہ ویڈیو بنائیں گے اور ان سے دوبارہ آپ کے کوشچن جو ہے وہ حل کریں گے. تو باقی میں اپنے بارے میں کچھ بتا دوں کہ میں نے 1995 میں گریجویشن کی ہے. اس وقت سے میں نے یہ پولٹری فارم بنایا. 1 سال تک میں نے امبرائلر کا کام کیا، پھر تب سے میں یہ لیئر کرتا تھا. کچھ عرصہ میں نے اس میں وہ رنگین لیئر جسے گولڈن مصری یا دیسی کہتے ہیں وہ بھی 2-3 سال کیا ہے. تو باقی جو ہے زیادہ تر میں نے یہ اب تک جو ہے یہ لیئر کا کام. مطلب لیئر میں انڈے کی وجہ سے فائدہ ہے. آج سے 2-3 سال پہلے تک تو یہ بہت منافع بخش کرتا تھا، لیکن یہ 2-3 سال میں ایک تو یہ ہوا کہ یہ بڑے بڑے کنٹرول فارم بن گئے کہ یعنی ہماری پروڈکشن جو ہے وہ ہماری ضرورت سے زیادہ. باقی یہ ہے کہ وہ بننے چاہیے، کنٹرول فارم بن گئے ہیں جدید سے جدید، تو ہر چیز میں جدت آتی ہے، آنی چاہیے. تو لیکن یہ ہے کہ اتنی کنزپشن کو بھی بڑھانا چاہیے ہمیں کہ اس کی جو چیز ہے آپ نے پروڈکٹ تیار کی ہے وہ اس کا استعمال بھی بڑھے. لیکن ہمارے بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے پروڈکشن ہم بڑھا لیتے ہیں لیکن آگے اسی کنزپشن بڑھانے پہ ہم توجہ نہیں دیتے. اسی وجہ سے ہمیں عوام کو یہ بار بار کرانا چاہیے، عوام کو بتانا چاہیے کہ انڈا کتنی کم قیمت میں کتنی زیادہ غذائیت دیتا ہے، اس کا استعمال کتنا کرنا چاہیے ہمیں. تو لیکن ہمارے پاس اس قسم کی کوئی مہم نہیں چلائی جائے. ہمارا صرف دار و مدار ہوتا ہے کہ افغانستان کا بارڈر کھلے گا، باہر مال جائے گا تو ہمارے یہاں فارمر جو ہے اس کو منافع ہوگا. ہمارے یہ جو UAE ہے، عرب امارات وغیرہ یہ ہم سے خریدیں گے تو ہمارے منافع ہوگا. اگر یہ نہیں خریدیں گے تو ہم لا سکتے ہیں. ہمارے اپنے ملک کی جو کنزپشن ہے وہ بہت کم ہے. آبادی جتنی ہماری اس وقت تقریباً 24 کروڑ کے قریب آبادی ہے، اس میں جتنی کنزپشن ہونی چاہیے وہ نہیں ہے. اسی وجہ سے مشکلات کا سامنا کرنا. گوشت مرغی کا گوشت ہے، دوسرے بھی گوشت ہیں، لیکن انڈا جو ہے گوشت کی نسبت کم قیمت میں یہ زیادہ غذائیت رکھتا ہے. لیکن ہمارے جو معاملات چل رہے ہیں جس طرح سے وہ آپ بھی اس کو سمجھتے ہیں. تو تب تک کے لیے ان کا ہم شکر گزار کرتے ہیں، شکریہ ادا کرتے ہیں، اور تب تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت. ہم ملتے ہیں آپ کو نئی ویڈیو میں نئے انداز کے ساتھ. آپ کا ان سے کوئی مزید کوشچن ہو تو آپ مجھے لکھ میں بتا سکتے ہیں کمنٹ میں، اور میں کوشش کروں گا آپ کے کوشچن کا جو جواب ہے وہ آپ کو ضرور دوں. تو آپ مجھ سے پوچھیے اگر کوئی سوال کرتا ہے تو میں اس کا آپ کو جواب دوں گا. آپ ان کو بتائیے گا. تو ان سے معلومات کے لیے ہمارا جو نمبر ہے وہ اسکرین پر آ رہا ہوگا. تو ہم ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں نئے انداز کے ساتھ. تب تک ہمیں دیجیے اجازت.
خدا حافظ.